اس درجے کے صحابی ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجد نبوی کے ساتھ اصحاب صفا مشہور دینی ادارہ قائم فرمایا اس ادارے میں مسافر اور مقامی سبھی حضرات قرآن کریم شریعت مطہرہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث دین سیکھتے تھے ان میں جو بڑی عمر کے حضرات ان کو قرآن کریم سکھانے کے لیے ذمہ داری حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ گئی اور پھر آپ علیہ السلام کے مبارک دور کے بعد سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب شام کے بہت سارے علاقے فتح ہوئے تو وہاں دینی تعلیم سکھانے کے لیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہی کا انتخاب ہوا اس درجے کے صحابی کہ شام ہی کے علاقوں میں ایک جگہ سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمارت میں ایک محاذ پر مسلمان جہاد کر رہے تھے ایک علاقہ وہاں ایک قلعہ بڑی کوشش اور محنت کے باوجود فتح نہیں ہو رہا